بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر قسم کے حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کروڑوں درود و سلام. آج کی اس نئی ویڈیو کے ساتھ میں ہوں شگفتہ یاسمین. جامن کی گٹھلی کے حیران کن فوائد. سب سے پہلا علاج پیچش. جامن کی گٹھلی کو سایہ میں خشک کر کے اس کا صفوف بنا لیں. 3 ماشا یہ صفوف دہی کی لسی کے ساتھ دن میں 3 بار استعمال کرنے سے ہر قسم کی پیچش دور ہو جاتی ہے. سردیوں میں دہی کی لسی کے بجائے انجبار کے شربت میں ملا کر چاٹ لیں. موتیا بند کا علاج. آنکھوں سے پانی آتا ہو یا موتیا اتر رہا ہو تو جامن کی گٹھلی خشک کر کے باریک پیس کر 3-3 ماشا صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ کھائیں. اور جامن کی گٹھلی برابر وزن شہد میں پیس کر سرمچو سے صبح دوپہر شام آنکھوں میں ڈالا کریں. لوگ کہتے ہیں جب موتیا اترنا شروع ہو جاتا ہے تو رکتا نہیں. یہ آسان سی دوائی لوگوں کے اس خیال کو غلط ثابت کر دے گی. جامن کی گٹھلیوں کو خشک کر کے باریک پیس کر شہد ملا کر بڑی بڑی گولیاں یا بتیاں بنا لیں. باوقت ضرورت شہد میں گھسا کر لگائیں. ایک دفعہ بنا کر سال بھر کام میں لا سکتے ہیں. خونی دست یعنی کہ خونی پیچش وغیرہ. خونی دست میں جامن کی گٹھلی 1 تولہ صبح و شام پانی میں رگڑ کر پلانا بہت زیادہ فائدہ مند ہے. آواز کا بھاری پن. جامن کی گٹھلیوں کی شہد میں ملا کر بنائی کی گولیاں منہ میں رکھ کر چوسنے سے بیٹھا ہوا گلا ٹھیک ہو جاتا ہے اور آواز کا بھاری پن بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. اگر دیر تک استعمال کیا جائے تو دیر سے بگڑی ہوئی آواز بھی درست ہو جاتی ہے. زیادہ بولنے والے اور زیادہ تقاریر کرنے والوں کے لیے بہت زبردست چیز ہے. جگر کی گرمی. جامن کی گٹھلیاں نکال کر ان کا 1 سیر گودا لے کر پہاڑی نمک 1 تولہ، سیاہ نمک 8 تولہ، دار چینی حسب ذائقہ، زیرہ سیاہ حسب ضرورت، پانی مناسب. جامنوں کے گودے میں نمک حال کریں. یہ یاد رہے کہ نمک سمندری استعمال نہ کریں، اس سے ذائقہ خراب ہو جائے گا. نمک پہاڑی استعمال کرنا ضروری ہے اور ساتھ ہی سیاہ نمک بھی حل کرتے ہیں. جب کسی کو پلانا ہو تو اس نمکین گودے میں سے 1 تولہ لیجیے اور اس میں چینی کا 1 باریک صفوف نصف چھٹانک ملا دیجیے. 1 تولہ زیرہ سیاہ بریاں کا صفوف ملا دیں اور 1 پاؤ پانی میں کھرل کر چھان لیجیے اور برف ملا کر استعمال کیجیے. یہ سردئی نہایت ہی لذیذ بنتی ہے. خون جسم کے کسی حصہ سے خارج ہوتا ہو اسے روکنے میں مددگار ہے. لیکوریا کا علاج. جامن کی چھال کو سایہ میں خشک کر کے اور باریک پیس کر کپڑ چھان کر لیں. کی چھال 4 ماشا صبح و شام پانی کے ساتھ کھانے سے لیکوریا دور ہو جاتا ہے. جامن کا تر و تازہ چھلکا 1 تولہ آدھا پاؤ پانی میں رگڑ چھان کر صبح و شام پلانا سوزاک کو دور کرتا ہے. جامن کی چھال کو سایہ میں خشک کر کے باریک پیس کر کپڑ چھان کر لیں اور 6-6 ماشا صبح و شام پانی کے ساتھ کھلائیں تو انشاءاللہ سوزاک دور دور تک ختم ہو جائے گا. دانتوں کا مرض ختم کرے. اور دونوں وقت صبح و شام اسے بطور منجل مسوڑوں پر مل کر پانی کے ساتھ صاف کر لیا کریں. اس سے دانتوں اور مسوڑوں کے روگ دور ہو جائیں گے. انشاءاللہ ہلتے دانت بھی ٹھیک ہو جائیں گے. مسانہ کی کمزوری کے لیے. جن لوگوں کا مسانہ کمزور ہو گیا ہو اور رات کو بار بار پیشاب آتا ہو ان کے لیے بہترین دوا ہے. گٹھلیوں کا صفوف بنا کر 3-3 ماشا صبح و شام پانی کے ساتھ کھانا بہت بہترین ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو آنے تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.